بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عورتیں خریداری میں اسراف کیوں کرتی ہیں؟ ایک مرض عورتوں میں ناشکری کا شعبہ ہے کہ وہ جو چیز خواہ کار آمد ہو یا نکمی ہو، پسند آنا چاہیے، بے سوچے سمجھے اس کو خرید لیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ خریدی ہوئی چیز کام آ ہی جاتی ہے۔ اور یہ عادت ناشکری کا شعبہ اس لیے ہے، اس میں شوہر کے مال کو برباد کرنا ہے، خود اپنے مال کو برباد کرنا بھی ناشکری ہے۔ جیسا کہ ارشاد ہے، بے شک موقع مال اڑانے والے شیطان کے بھائی، اور شیطان اپنے پروردگار کا بڑا ناشکرہ ہے، اور جب مال بھی دوسرے کو کا ہو تو کفران حق کے ساتھ کفران شوہر بھی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ناشکری کے ساتھ شوہر کی بھی ناشکری ہے۔ مومن کا قلب تو زیادہ بکھیڑے سے گھبرانا چاہیے، گو اسراف یعنی فضول خرچی بھی نہ ہو، اور بے ضرورت کوئی چیز خریدنا تو صریح اسراف میں داخل ہے۔ حدیث میں ہے، یعنی حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مال کے ضائع کرنے سے منع فرمایا ہے۔ آج کل گھروں میں اور خصوصاً بڑے گھروں میں بہت اسراف ہوتا ہے، برتن ایسے خریدے جاتے ہیں جو قیمت میں تو بہت زیادہ لیکن مضبوط خاک بھی نہیں، ذرا ٹھیس لگ جائے تو چار ٹکڑے ہو جائیں، اور پھر ضرورت سے بھی زائد۔ بعض گھروں میں اس کثرت سے شیشے چینی وغیرہ کے برتن ہوتے ہیں کہ عمر بھر بھی ان کے استعمال کی نوبت نہیں آتی۔ اسی طرح کپڑوں میں بھی بہت اسراف ہے۔